السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایک صحابی رسول وہ بھی ہیں کہ جن کی 93 سال سے زائد عمر ہوئی, یعنی 93 ایئر سے زائد عمر انہوں نے پائی, لیکن اس وقت تک ان کا ایک بال بھی سفید نہیں ہوا تھا. مدارج النبوت کے اندر موجود ہے, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے وضو کے لیے پانی طلب کیا. میں نے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی لا کے پیش کیا. اس پانی میں ایک بال موجود تھا. میں نے وہ بال نکال کے ایک طرف کر دیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا یہ کام اتنا پسند آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھوں کو اٹھایا, میرے لیے دعا کی, اللہم جملہ, یا اللہ اسے خوبصورت کر دے. راوی فرماتے ہیں کہ میں نے 93 سال کی عمر میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تھا, اور اس وقت تک ان کا ایک بال بھی سفید نہیں ہوا تھا.